नस्ल के फतमंद नाम में आप सबकी सलामती हो। आमीन। अभी जो बाइबल मुकद्दस में से हमने खूबसूरत तिलावत को सुना, तेरी बातों की तशरीह नूर बख्शती है, वो सादा दिलों को अक्लमंद बनाती है। ये पाक अल्फाज मैं मोस्टली जब कलाम की तशरीह को स्टार्ट करता हूँ तो उस वक्त भी मैं इस आयत मुकद्दसा को, इस आयत करीमा को मैं कोट करता हूँ ताकि लोग गौर से सुने। और आज इस आयत का मतलब हम समझेंगे, ये क्यों बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखी गई और क्यों ज़बूर नवीस इन पाक अल्फाजों को पाक रूह की रहनुमाई से लिखते हैं। स्टार्ट है तेरी बातों की तशरीह। तेरी बातें यानी खुदा के पाक मुंह की जो पाक बातें हैं उनकी तशरीह, उनके मफहूम और मानी को जब बताया जाता है और जो शख्स दिलचस्पी के साथ खुदा की बातों की तशरीह को सुनता है, उसके ताल्लुक से लिखा है कि उस खुदा के पाक मुंह की पाक बातों की तशरीह क्या बख्शती है और खुदा किस चीज़ से बना है। कभी आपने गौर किया हो या बाइबल मुकद्दस में से कभी आपने इसके ताल्लुक से रिसर्च की हो? खुदा नूर से बना है। जीसस ने कहा दुनिया का नूर मैं हूँ। आसमानों का नूर भी यीशु है, दुनिया का नूर भी यीशु है, यीशु का कलाम भी नूर है, उसके कलाम की तशरीह भी इंसान को नूरिश करती है अगर हम दिल से सुने तो। मैं जब इन अल्फाजों को पढ़ता हूँ तो मैं इन अल्फाजों को अपने लिए ले लेता हूँ। मैं कहता हूँ ये अल्फाज मेरे लिए खुदा ने लिखे हैं, खुदा ने ये अल्फाज मुझे दिए, खुदा मुझे नूर से भरना चाहता है। खुदा के अंदर जरा सी भी तारीकी नहीं है, तारीकी गुनाह है और खुदा के अंदर सिर्फ पाकीज़गी और नूर पाया जाता है और खुदा नूर का मंबा है। और चूंकि खुदा के अंदर नूर पाया जाता है इसलिए उसके कलाम में भी नूर पाया जाता है और कलाम की तशरीह से इंसान को नूर मिलता है। और ये वो नूर है जो इंसानी आंखों को शायद नजर नहीं आता और अगर आना शुरू हो जाए तो इंसानी आंखें इस नूर को देख नहीं सकती। खुदा के अंदर जो पाकीज़गी और जो नूर की कुव्वत है उससे इंसानी आंख नहीं देख सकती। हम कुछ देर के लिए लाइट की तरफ गौर से देखें, बल्ब की तरफ गौर से देखें तो हमारी आंखें चुंधिया जाती हैं। तो खुदा तो नूर का मंबा है। मैं अमूमन जब मज़बा पर अकेले में घुटनों के बल दुआ में आता हूँ तो उस वक्त यकदम एक खास तस्कीन से भरी रोशनी मज़बा पर आ जाती है। मैं फील करता हूँ, आइज़ मेरी क्लोज होती है, आपकी आंखें बंद है, लाइट गई हुई है और आंखें बंद और यकदम लाइट आ जाए, आपको फील हो जाएगा, आपको थोड़ा सा अंदाजा हो जाएगा कि लगता है लाइट आ गई। आँखें बंद है, अंधेरा है, आप दुआ कर रहे हैं या बैठे हैं या लेटे हैं, तो जैसी रोशनी आएगी, आंखें चाहे बंद है, आपको फील हो जाता है, एहसास हो जाता है कि लाइट आ गई है। रूहानी तौर पर जब मैं प्रेयर में होता हूँ तो उस वक्त रूहानी तौर पर मैं अमूमन फील करता हूँ। अभी दुआ में जो स्टार्ट की है प्रेयर, शुक्रगुजारी के अल्फाज बोल रहा हूँ तो जैसे ही मस्सा ठहरता है, अनाइंटिंग का फ्लो, क्योंकि मस्सा तो पहले से ठहरा होता है और मस्सा जब बहना शुरू हो जाता है और मैं वो रोशनी को महसूस करता हूँ। पाखरू भी रोशनी से भरा है। जीसस ने खुद कहा अपनी जुबान मुबारका से कि दुनिया का नूर में। और अजीजों याद रखिए खुदा के कलाम के अंदर भी नूर पाया जाता है। जो शख्स इस पैशन या इस तड़प के साथ इस कलाम को पढ़ता है कि कलाम मेरे अंदर नूर पैदा करेगा तो यकीनन कलाम उस शख्स की तारीक जिंदगी को रोशन कर देता है, क्योंकि बाइबल में लिखा है तेरी बातों की तशरीह नूर बख्शती है। ये जो अल्फाज है ये ज़बूर को लिखने वाला जो खुदा का बंदा था, नबी था, बादशाह था, वो ये पाक अल्फाज लिखता है चूंकि उसने तजर्बा कर लिया था अपनी जिंदगी में
کہ خدا کے کلام کو سننا غور سے، اس کے کلام کی تشریح زندگی کو نور سے بھرتی ہے۔ اس لیے وہ شخص اپنے تجربہ سے کہہ رہا ہے کہ اے خدا تیری باتوں کی تشریح نور بخشتی ہے، وہ سادہ دلوں کو عقل مند بناتی ہے۔ یہ بھی غور کرنے والے الفاظ ہے۔ کئی دفعہ لوگ کہتے ہیں کہ جو ہمارے دماغ کے لیے اخروٹ بہت اچھا ہوتا ہے، کبھی سنا آپ نے؟ ڈاکٹرز بتاتے ہیں، حکمہ بتاتے ہیں کہ دماغ کے لیے، برین کے لیے اخروٹ بہت اچھا ہوتا ہے۔ تو کئی دفعہ انہیں پوچھا جائے نا کہ ڈاکٹر صاحب کیوں اچھا ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں اخروٹ تو توڑو تو دماغ وانگو نظر آتا ہے، اس لیے وہ برین کو، حافظے کو تیز کرتا ہے، یاداشت کو تیز کرتا ہے۔ لیکن روحانی جو حکمت ہے وہ اخروٹ سے نہیں آ سکتی۔ وہ برین کے لیے اچھا تو ہے، ہمارے پٹھوں کو طاقت دیتا ہے، لیکن جو روحانی حکمت ہے، دانائی ہے، ایوب کے تعلق سے لکھا ہوا ہے کہ وہ دانا شخص تھا، دوسروں کے فیصلے کرنے والا شخص تھا، اور روحانی حکمت جو ہے وہ خدا کے کلام سے آتی ہے۔ جو شخص خدا کے کلام کو پڑھتا رہتا ہے، پڑھتا رہتا ہے، پڑھتا رہتا ہے، خدا اسے حکمت، دانائی، فہم اور عقل عطا کرتا ہے۔ اگر آپ زبوروں کی کتاب کو سارا پڑھیں تو آپ کو ملے گا تقریباً 83 کے قریب جو زبور ہیں، یا اس سے زیادہ کے جو زبور ہیں، وہ داؤد بادشاہ نے پاک روح کی رہنمائی سے لکھے۔ انسان اپنی عقل سے کلام کا ایک الفاظ بول نہیں سکتا، لکھنا تو بڑی دور کی بات ہے۔ اور داؤد بادشاہ نے 83 زبور، اتنے زبور لکھ دیے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ خدا کے حضور آتا، خدا کے کلام پر غور کرتا، خدا داؤد بادشاہ کو حکمت اور دانائی بخشتا، اور اس دانائی سے، اس حکمت سے داؤد بادشاہ نہ صرف ان زبوروں کو لکھتا بلکہ ان کی دھنیں بھی بناتا، انہیں گاتا بھی، چونکہ خدا کا خادم بھی ورشپ کرتا ہے، گاتا ہے اور ساز بجاتا ہے۔ اس لیے مجھے تجربہ ہے کہ گانا بہت مشکل کام ہے، اور بجانا بھی ایک الگ سے، یہ بھی ایک توڑا ہے، اور گیتوں کو لکھنا یہ بھی بہت بڑا توڑا ہے، اور گیتوں کی ٹیون بنانا، دھن بنانا، طرز بنانا، یہ بھی کمپوزنگ کرنا، یہ سارے گفٹس ہیں۔ اور داؤد بادشاہ کے اندر خدا نے یہ سارے توڑے اس لیے رکھے کیونکہ وہ ممسو جو مسیح سے اور یہوہ خدا سے پیار کرتا تھا، اس کے کلام سے پیار کرتا تھا، اس کے دل کو خدا نے دیکھ کر اسے دانائی بخشی۔ تیری باتوں کی تشریح نور بخشتی ہے اور وہ سادہ دلوں کو عقل مند بناتی ہے۔ ہر وہ شخص جو چاہتا ہے کہ میری زندگی کے اندر روشنی آ جائے، اندھیرا کسی کو اچھا نہیں لگتا، چاہے وہ جسمانی شخص ہے یا روحانی شخص ہے، اندھیرا کسی کو اچھا نہیں لگتا۔ یہاں پر بیٹھے کسی شخص کو اندھیرا، تاریکی اچھی لگتی ہے، کسی کو پسند ہو کہ پیسہ میں پسند ہے کہ کمرے چ نیرا ہوئے تو میں 24 گھنٹے واسطے اٹھی رہا، میں بند کر دیتا جائے۔ بلکہ جب لائٹ چلی جاتی ہے تو ہم تنگ پڑ جاتے ہیں، بے شمار ہمارے کام رک جاتے ہیں، روشنی ہمیں اچھی لگتی ہے، نور ہمیں اچھا لگتا ہے۔ روحانی طور پر بھی عزیزو یاد رکھیں، مسیح نور کا منبع ہے اور اس سے جڑنے والا شخص نورش ہو جاتا ہے۔ آج الطاف بھائی یاد رکھیں، جتنے یہاں پر بیٹھے ہیں سب اس بات کو دل میں رکھیں، دنیا کے اندر بے شمار لوگ وہ بہت دانا ہیں، بہت دانا ہیں، لیکن ان کی زندگی گناہ سے بھری ہوئی ہے۔ جب خدا مجھے دکھاتا ہے، کئی دفعہ پاک روح مجھے منع کرتا ہے میں ان کی کال نہ لوں، ہولی اسپرٹ مجھے روکتا ہے میں ان کی کال نہ لوں۔ کئی دفعہ شاید لوگ غصہ کرتے ہیں کہ ہماری کال نہیں دی جا رہی، بیسیکلی پاک روح مجھے روک رہا ہوتا ہے، منع کر رہا ہوتا ہے، کیونکہ خدا جانتا ہے کہ کون سا نور میں نے اپنے خادم کے اندر رکھا ہے۔ وہ نور بات کرنے سے بھی باہر آتا ہے، سگنلز کے ذریعے بھی ٹرانسفر ہوتا ہے، لیکن اس سے پہلے خدا چاہتا ہے کہ وہ شخص
وہ شخص گناہ کا اقرار کرے، اپنے گناہ کا، اپنے سن کا اقرار کرے، تاکہ جب اس کے پاس اس کی زندگی میں یہ مسئلہ جائے تو یہ مسئلہ کام کرے۔ اگر ایک شخص کی زندگی گناہ سے بھری ہے، وہ بڑا مایوس ہے، مجھے فون کر رہے ہیں، میں فون اٹینڈ کرتا ہوں، اس سے بات کرتا ہوں، جو مسئلہ ٹرانسفر ہوگا اس مسئلہ سے اس کی مایوسی کچھ دیر کے لیے ختم ہو جائے گی، لیکن ہمیشہ کے لیے نہیں۔ ہمیشہ کے لیے مایوسی تبھی جائے گی جب وہ شخص اپنے گناہ کا اقرار کرے گا۔ جتنی دیر تک انہیں گناہ کا اقرار نہیں کیتا، وہ ایسی ہے کہ جیسے موبائل کی بیٹری چارج ہو جاتی ہے، پھر وہ ختم ہو جاتی ہے، پھر ہم اسے چارج کرتے ہیں۔ اسی طرح دنیا کے اندر سینکڑوں لوگ ایسے بڑے، وہ مچور ہے، سمجھدار ہے، کسی کو بات نہیں کرنے دیتے، لیکن یسو نے کیا ہے، حقیرانہ تے بے وجودانہ سمجھے، اور دے وچ میں بھی خیال میرا میں نے صحیح طرح گل نہیں کرنی ہے، ایسے لیے میں بہت ہی گلا سننا۔ خدا نے حقیروں کو، بے وجودوں کو، نکموں کو خدا نے چن لیا، لیکن میں نے سیکھا خدا کی حضوری میں آ کر کہ جب خدا نکموں کو چن لیتا ہے تو جیسس کا پیار دیکھیں، خدا ان نکموں کو نکمہ رہنے نہیں دیتا، ان حقیروں کو حقیر جیسس رہنے نہیں دیتا، ان بے وجودوں کو جنہیں جیسس نے چن لیا ہے، جیسس انہیں اپنا وجود دے دیتا ہے، ان کی زندگی میں اپنا وجود مسیحا پیدا کر دیتے ہیں۔ میں کئی دفعہ میرے پاس جب خدا کی کچھ بیٹیاں بیٹے آتے ہیں تو موسٹلی میری عادت ہے میں زیادہ سنتا ہوں، اور کئی دفعہ تو دیکھنے والے فیل کر رہے تھے کہ یار ینگ یا پادری کی اینا پتہ ہے، تو یہ تھے کہ سچائی ہے، باقی اینا پتہ کوئی نہیں، دنیا داری کا اینا پتہ کوئی نہیں۔ یہ جو خدا نے اپنے خادموں کو روحانی گفٹس دیے ہیں، روحانی آئیز اور روحانی ایئرز، روحانی ہارٹ اور روحانی برین اور روحانی گلا، یہ چھوٹے گفٹ نہیں ہے، میں نے اپنی زندگی میں سیکھا۔ میں ایک دن کسی کو بتا رہا تھا کہ کئی سال خدا کی خادمہ میرے لیے پرے کرتی تھی کہ خدا تو اپنے خادم کو ان توڑوں سے بھر، روحانی آنکھیں دے، روحانی کان دے۔ پھر خدا کے خادم کو جب ہوش آئی، پھر میں گھٹنوں کے بل کئی سال چکتا رہا، یقین جانے کئی سال، ایک دن کی، ایک مہینے کی، ایک سال کی بات نہیں، کئی سال۔ کرسمس آنے میرے دل میں بڑی تڑپ ہونے کی، اس کرسمس پر خدا میری روحانی آنکھیں کھول دے گا۔ وہ بھی بیچارہ کرسمس نہ جانا، گجریلے کھیرا کھا کے اسی کرسمس نو گزار دینا، لیکن کام نہیں تھا بنتا۔ تو ایک دن آیا کہ خدا نے یہ بڑا کام کیا۔ پچھلے دن کی بات ہے، امریکہ سے مجھے کال آئی، تو جب میں کال کی تو وہاں پر جو پیشنٹ تھا جس سے میری بات ہو رہی تھی، وہ میرے ساتھ بات کر رہے ہیں، تو پاکرو، خدائے پاکرو مجھے فون پر بتا رہے ہیں کہ اسے یہ پرابلم ہے، ان کی رپورٹس میں یہ معاملات آئے ہیں۔ تو جب میں فون پر اسے بتا رہا ہوں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی صاحب آپ میرے پاس یہاں پر موجود ہیں۔ کیسی حیران کن بات ہے کہ اتنی باریک چیزیں آپ مجھے بتا دیں۔ تو یہ خدائے پاکرو ہے جو بھید کی باتیں اپنے لوگوں پر عیاں کرتا ہے، اور یہ برکت صرف اور صرف کلام سے ملتی ہے۔ یہ باتیں میں اپنی وڈیائی کے لیے نہیں بتا رہا، آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ آپ بھی زیادہ سے زیادہ بائبل پڑھیں، زیادہ سے زیادہ کلام پڑھیں۔ کلام آنکھوں کو نورش کرتا ہے، نور سے بھر دیتا ہے، آنکھوں کو روحانی طور پر نظر آنا شروع ہو جاتا ہے، کانوں کو کلام نورش کرتا ہے۔ جب زندگیوں کے تعلق سے مجھے خدا دکھاتا، آپ نے سنا ہوگا زیادہ جو یہاں پر میرے جو میسج ہوتے ہیں وہ پاکیزگی کے تعلق سے ہوتے ہیں، کئی لوگ غصہ کر کے دوبارہ آندے ہی نہیں ہیں، لیکن میں آج بتانا چاہتا ہوں، میں کسی ایک شخص کو نہیں کہہ رہا ہوتا، وہ بھی پاسٹر ہم سب کے لیے وہ میسج ہوتا ہے، ہم سب کو خدا پاک کرنا چاہتا ہے، نہیں بھائی، ہم سب کو جیسس اپنے لہو سے پاک کرنا چاہتے ہیں۔ ایک شخص کے لیے کلام نہیں ہے جی، ایسی دیا باجی، ایسی ایک شخص کے لیے کلام تو نہیں ہے نا، ہم سب کے لیے ود پاسٹر، ہم سب نے یسوع کے لہو سے ڈیلی پاک ہونا ہے، ہر روز پاک ہونا ہے۔ گرمیوں کا خداوند کا شکر ہے، یہ بہت اچھا موسم خدا نے ہمیں دے دیا ہے، اور تقریباً ڈیلی ہر روز سارے بچے بڑے سب نہاتے ہیں۔ تو ایک بندہ 8 دن نہاوے نا، کی حال رہے گا،
8 दिन उसने ना मुंह धोया है, ना आंखें वॉश की है, ना हेयर्स को कंघी की है, ना कपड़े बदले हैं, तो कैसे वो शख्स लगेगा? वो बड़ा अच्छा लगेगा, उससे बढ़िया खुशबुआं आनी है। तो अगर एक हम दुनियावी तौर पर एने मचोर हाँ कि किसी को असीं मिलना है तो मुंह भावें धोता हो तो फिर असीं क्रीम क्लूम मल मुल लैंदे कि मैं उन्होंने मिलन जाना है, ते बाल कंघी किए हो तो मेरी तरह बार बार फिर उन्होंने कंघी करने हैं। कपड़े सही पाए ने तो फिर की होंदा कि नहीं मेरी खास मीटिंग है, मैं चेंज करूं इसे। बार बार ब्रश करना, अपने आप को नीच हम करते हैं। इसी तरह अजीजों रूहानी तौर पर हर रोज हमें यीशु के लहू की जरूरत है। मैं हैरान हूं उन बेटियों पर कि जो अपने को यीशु का लहू नहीं मांगते, उन लोगों से कितनी स्मेल आती है। रूहानी तौर पर बात कर रहा हूँ, जिन्होंने कभी यीशु का लहू अपने से मंगे ही नहीं है। रूहानी तौर पर उनसे कितनी वो डर्टी लोग हैं, डर्टी पीपल है, उनसे स्मेल आती होगी। और जब हम अपने पर डेली यीशु का लहू मांगते हैं तो फिर यीशु दे लहू दिया खुशबुआं साडे कोल आंदियां। फिर आप ना भी पाउडर ती बतलावांगे तो फिर भी जेड़ा सानू मिलेगा वो कहेगा बड़ी खुशबू आ रही, भाई साहब मेरे के बड़ा चंगा लगा है। क्यों ऐसा है? बेसिकली यीशु के लहू की भी तो एक खुशबू है ना। ये इत्र वो है जो सलीब से बहा और बहता बहता कोड़ियों के ऊपर आया और कोड़ी पाक साफ हो गई। आज भी यीशु का लहू जो है, उसका कलाम जो है वो हमें नूरिश करता है। पहले पाक करता है, फिर नूर से भरता है, फिर हमें वाइट करता है, फिर गोरा चिट्टा करता है, तो फिर ऐसे सोने सोने नजर आने। इसलिए हर रोज कलाम को पढ़ना बड़ा जरूरी। कौन कौन डेली कलाम पढ़ता है? हाथ जरा बड़े वाला हाथ, चिट्टे वाला हाथ लंबा करके जरा मैं हाउ केड़ा केड़ा करना हर रोज। गॉड ब्लेस यू, खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। डेली कलाम को लिया कर। नहीं बाइबल पढ़ सकते कोई बात नहीं, हर रोज आप अपनी बाइबल को लें, हाथों को वॉश करें, बाइबल मुकद्दस को लें, इसे खोलें, खोलकर आप अल्फाजों को गौर से देखें, इतनी गौर से देखें कि देखने वाला शख्स आपको कहे कि कितने गुम हो गए। तो आपसे वो पूछे तो आप कहें मैं मसीहा में खो गया, मैं उस मसीहा के अल्फाजों पर गौर कर रहा हूँ। मुझे पढ़ने नहीं आते क्योंकि खुदा के अल्फाज बहुत पावरफुल है, पाक है, बड़े हैं, लेकिन मैं उनमें खो गया, उन्हें गौर से देख रहा हूँ। हर रोज अजीजों हमने बाइबल खोली है। जैसे मैंने अभी बोला कि जो लोग कभी अपने पर यीशु का लहू नहीं मांगते, उनसे गुनाहों की जरूर स्मेल आती है। जिस्मानी तौर पर जो शख्स कभी ही नहीं नहाता तो वो बहुत चंगा नहीं लगता ना। अभी हमने सुना था कि उस शख्स से खुशबू नहीं आती, जो शख्स नहाता ही नहीं है, कपड़े नहीं तो लांदा है, अखा उखा नहीं साफ करता, नोजी को नहीं साफ करता, कान नहीं साफ करता, तो वो शख्स कैसा होगा? तो यीशु का लहू भी इसी तरह, जब डेली हम अपने ऊपर मांगते हैं तो बेसिकली यीशु का लहू हमें क्लीन करता है, क्लींजिंग हमारी करता है। हम चर्च में डेली ये बातें सीखते हैं। इसका पर्पस आपको पता है क्या है? इंसान होते हुए हम सब कमजोर हैं, हर रोज ये बातें सीखते हैं ताकि सानू याद रहे कि असी अपने ते यीशु दा लहू मंगना है, तो ओदा कलाम खुलना है, तो उससे हमने पढ़ना है ताकि हम पाक रहें, हम क्लीन होते रहें। आप और मैं, हम सब खुशकिस्मत इसलिए हैं कि खुदा ने हमें ये प्लेटफॉर्म दिया, खुदा ने हमें मौका दिया कलाम को सीखने का। वक्त सदा एक जैसा नहीं रहता, चेंज होता रहता। अभी खुदा का शुक्र है, खुदा ने हमें मौका दिया। कुछ अर्से के बाद फिर जैसे कुछ हमारी बेटियां हैं, उनकी शादी भी हो जाएगी, हाले साढ़े बेच ने कुछ बेटे ने उन्होंने ब्याह भी हो जाएगा, लेकिन अभी वो हमारे दरमियान चेंज होता रहता है ये वक्त। लेकिन जो वक्त खुदा ने हमें दिया है, इकट्ठे मिलकर हम उसका कलाम सीखते हैं, इस वक्त को हमें गनीमत जानना चाहिए, इम्पोर्टेंट जानना चाहिए। ये वक्त हमारे लिए नहायत कीमती है, इसकी कदर करनी चाहिए। और डेली चर्च हम आते हैं, ये हम सब के लिए बरकत की बात है। आज हमने क्या सीखा है कि यीशु के कलाम को हमने डेली पढ़ना है, उसके लहू को डेली हमने अपने ऊपर मांगना है। इतनी स्पीड के साथ डेविल जो है, डिमोनिक स्पिरिट्स जो है,
انسان کے اندر گھس جاتی ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ انسان کے آنکھ جھپکنے سے پہلے ابلیس انسان کے اندر آ جاتا ہے، اگر وہ اپنے اوپر یسوع کا لہو نہ مانگے تو۔ بہت سپیڈ سے پطرس رسول کا میں آپ کو بتاؤں گا، حوالہ دوں گا کہ دیکھیے جیزس کے وہ ساتھ تھا، بالکل قریب، فزیکلی قریب تھا جیزس، اور جیزس سے اس نے کہا کہ میں نہیں چاہتا کہ میرا استاد جو ہے وہ صلیب پر چڑھے، تو جیزس نے فوری سے کہا اے ابلیس میرے سامنے سے دور ہو جا۔ اتنی سپیڈ سے جیزس کے وہ ساتھ ہے۔ کئی دفعہ ہم سوچتے ہیں میں گرجی آنا ہے، میرے سے غلطی نہیں ہو سکتی، تو پطرس رسول جو تھا وہ تو جیزس کے ساتھ رہتا تھا اور ساتھ ہی کھڑا تھا اور جیزس سے تو بات کر رہا تھا، لیکن اس وقت جیزس پطرس کو نہیں کہہ رہے تھے، اس کے اندر بیڈ اسپرٹ آ چکی تھی۔ بہت سپیڈ سے بیڈ اسپرٹس جو ہیں، تاریکی کی جو قوتیں ہیں، یہ بدن میں گھس جاتی ہیں، اس بدن میں جس میں یسوع کا لہو نہیں ہوتا، اور جو شخص ڈیلی اپنی آنکھوں کے پر، کانوں کے پر، دل کے پر، ہارٹ کے پر، برین کے پر، سوچوں کے پر، خیالات کے پر، باڈی کے پر، روح کے پر، سول کے پر، جان کے پر، جو شخص ہر روز یسوع کا لہو مانگتا ہے، اس کی زندگی میں کبھی ابلیس داخل نہیں ہو سکتا۔ یسوع کے لہو سے بھاگتا ہے ابلیس۔ کون کون یہاں پر بیٹی بیٹا ایسا ہے جو ڈیلی اپنی باڈی کے پارٹس کا نام لے کر یسوع کا لہو اپنے کو مانگتا ہے، ڈیلی بلا ناگا، لوندو بغیر، ناگا نہیں کرتا، تو ویری گڈ، بہت اچھا ہے، خداوند آپ کو بڑی برکت ہے۔ جو نہیں وہ بھی کہا کرے خداوند میں اپنی آنکھوں کے پر یسوع تیرے لہو کو مانگتا ہوں، جیزس میں اپنے کانوں کے پر تیرے لہو کو مانگتا ہوں، جیزس میں اپنے ہیئرز کے پر تیرے لہو کو مانگتا ہوں، اپنے برین کے پر، اپنے فیس کے پر، اپنی باڈی کے پر، اپنے سکن کے پر، اپنے ہارٹ کے پر، اپنے کڈنی کے پر، سٹمک کے پر، لیور کے پر، لنگس کے پر۔ لوگ ان پرزوں کس سے بڑے تانگ ہیں، انہوں نے کسی کا میدا خراب ہے، کسی کی کڈنی خراب ہے، کسی کا لیور خراب ہے، کسی کو لنگس کی پرابلم ہے، کسی کو سانس کا مسئلہ ہے، لوگ بڑے تانگ ہیں۔ میں انہوں نے بھی کہنا چاہنا ہے وہ بھی اپنے اعضاؤں پر یسوع کا لہو مانگے، ان کے اعضاء ٹھیک ہو جائیں گے یسوع